खैबर पख्तूनख्वा की हुकूक का जंग कौन लड़ा है और खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत कौन एंजॉय कर रहा है, पख्तूनों के गम में कौन शरीक हो रहा है और पख्तून की हुकूमत को कौन एंजॉय कर रहा है। पहला वजीर आला भी इस्टेब्लिशमेंट का था, दूसरा भी इस्टेब्लिशमेंट का है और ये भी इस्टेब्लिशमेंट का वजीर आला है। पार्टी में तकसीम करने में आपकी बहन अलीमा खान का ठीक ठाक किरदार है। आपको ये भी पता है कि मैं इमरान खान का वजीर आला नहीं हूँ, मैं किसी और का वजीर आला हूँ। जिसने आपको वजीर आला बनाया है आप रात को उनकी खुशनुदी हासिल करते हैं और दिन को बढ़ के मार के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खुशनुदी हासिल करते हो। पार्टी के अंदर ऐसी गुरबंदियां बनती जा रही हैं कि उन गुरबंदियों में हर बंदा किसी न किसी जगह का सहारा लेकर उस गुरबंदी का हिस्सा बनकर अपने जो इंटरेस्ट है उनका फायदा ले रहा है। पार्टी में गुरबंदी तो पहले से भी है। MI जो है वो फैसिलिटेट कर रही है अलीमा खान को इस सारी कार्रवाई में, और मैंने खान साहब को इसलिए बताया कि मैं फर्ज समझता हूँ अपना। अगर अलीमा खान MI की एजेंट है तो आप भी एस्टेब्लिशमेंट के एजेंट हो। आप किसके एजेंट हो? आपने साथ ही बताना पसंद नहीं किया कि आप कौन से सेक्टर कमांडर से गाइडलाइन लेते हैं, कौन से कोर कमांडर से आप मशवरा करते हैं। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर अब्दुल वाजिद खान दोस्तई, एक मरतबा फिर एक नई वीडियो के साथ पख्तूनख्वा की बेदारी और खासकर पाकिस्तान से बाहर रहने वाले जितने भी मुसाफिर लोग हैं इनकी बेदारी के सिलसिले में हाजिर हूँ। दोस्तों, अली अमीन गंडापुर ने गुज़िश्ता दिनों इमरान खान से तवील अरसे के बाद मुलाकात की और मुलाकात के बाद उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी किया। वो वीडियो पैगाम में फरमा रहे हैं, मैंने इमरान खान को पार्टी के अंदरूनी मामलात से आगाह किया और साथ ही ये भी फरमाया कि आपकी बहन अलीमा खान पार्टी में ग्रुपबंदी को फ़रोग़ दे रही है और उसकी वजह से पार्टी में ग्रुपबंदी शुरू हुई है। तो अली अमीन गंडापुर साहब, पार्टी में ग्रुपबंदी तो पहले से भी है। आप फरमा रहे हैं कि अलीमा खान एजेंसियों की, यानी स्पेशली आपने कहा कि वो MI की एजेंट है, तो आप साथ ही भी फरमा देते कि आप किसके एजेंट हो। आपने साथ ही बताना पसंद नहीं किया कि आप कौन से सेक्टर कमांडर से गाइडलाइन लेते हैं, कौन से कोर कमांडर से आप मशवरा करते हैं और किन के एजेंडे पे आप अमल पैरा है। आप तो बाहर अवामी जलसों में खड़े होके सुल्तानाही की डाके बोल के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों को हक बत्ती के लगाने की कोशिश करते हैं, मगर वो भी शुक्र है कि आजकल उनको पता चल गया कि ये आप जो बढ़ के मार रही है ये असल में हमको वरगलाने के लिए और अंदर से आप एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिले हुए हो। अगर अलीमा खान MI की एजेंट है तो आप भी एस्टेब्लिशमेंट के एजेंट हो। आपने पार्टी पे पूरा गिरफ्त हासिल किया हुआ है। आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सूबाई सदर जुनैद अकबर की ग्रुप को, आतिफ खान की ग्रुप को और असद कैसर की ग्रुप को साइड लाइन करवाया गया है और इसका नतीजा ये निकला कि असद कैसर के भाई ने और जयराम तरक्की के भाई ने बशारतों से इस्तीफा दे दिया। आपके काबीना में मौजूद 2 मुशीर जिसका ताल्लुक मर्दान से है, आप उनको भी कह रहे हैं कि मैं आपको वजीर बना दूंगा अगर आप मेरे ग्रुप में शामिल हो जाएंगे। तो ग्रुपबंदी तो आप पहले से शुरू की हुई है अपनी पार्टी में। आपकी पार्टी के मुखालिफ ग्रुप वाले की अपनी डिस्ट्रिक्ट में न असिस्टेंट कमिश्नर उनका हुक्म मानता है, न डिप्टी कमिश्नर उनका हुक्म मानता है, न उनके हल्कों में कोई काम हो रहा है। आपने अपने भाई को वजीर आला हाउस में बिठा के सारी मिनिस्ट्रियाँ उनसे कंट्रोल करवाती है। आपने जो करप्शन का बाजार गर्म किया है, आपने इमरान खान को इसके बारे में नहीं बताया कि पुख्तनख्वा में आपकी
تیسری ٹینور کی کیا پوزیشن ہے. آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ میں عمران خان کا وزیر اعلیٰ نہیں ہوں, میں کسی اور کا وزیر اعلیٰ ہوں. جس نے آپ کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے, آپ رات کو ان کی خوشنودی حاصل کرتے ہیں اور دن کو بڑھ کے مار کے پاکستان تحریک انصاف کی خوشنودی حاصل کرتے ہو. مگر وہ دن دور نہیں کہ آپ پرویز خٹک اور محمود خان کی طرح ذلیل ہوں گے. میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دماغ دیا ہے, یہ آپ کی تیسری ٹینور ہے. ابھی تک آپ کا یہ تیسرا وزیر اعلیٰ ہے. پہلا وزیر اعلیٰ بھی اسٹیبلشمنٹ کا تھا, دوسرا بھی اسٹیبلشمنٹ کا ہے, اور یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کا وزیر اعلیٰ ہے. اسٹیبلشمنٹ نے آج کل بلوچستان کے بعد خیبر پختونخوا میں بھی یہ سلسلہ شروع کیا کہ وہ اپنا وزیر اعلیٰ لاتے ہیں, کیونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ پاکستان پیپل پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کی حکومت کے آنے سے نہ یہاں پہ ہماری چلتی ہے اور نہ وہ ہمارے سنتے ہیں. وہ وہی کرتے ہیں جو ان کے ذمہ ہوتا ہے. علی امین گنڈافی, محمود خان اور پرویز خٹک, ان تینوں وزیر اعلیٰ کے ٹینور میں بھی دھماکے ہوئے, پولیس والے زخمی ہوئے, باقی ایجنسیوں والے اور سیکورٹی فورس والے شہید ہوئے اور زخمی ہو گئے. آپ نے ان تینوں وزیر اعلیٰ میں سے کسی ایک وزیر اعلیٰ کو ان کی فاتحہ خوانی کے لیے یا ہسپتال میں تیمارداری کے لیے دیکھا ہے؟ اس لیے نہیں جاتے کہ ایک سائڈ پہ اسٹیبلشمنٹ کو ناراض نہیں کرنا چاہتے تو دوسری طرف طالبان کو ناراض نہیں کروانا چاہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان کی ٹینور میں ان پہ کوئی حملہ نہیں ہوتا اور یہ آرام سے اپنی حکومت انجوائے کرتے ہیں. آپ کو یاد ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی کی حکومت کے دوران بھی آپریشن ہوتے تھے, تو آپریشن کے دوران اگر پولیس فورس یا سیکورٹی فورس والے زخمی یا شہید ہو جاتے تو عوامی نیشنل پارٹی اور پاکستان پیپل پارٹی کے وزیر, مشیر اور وزیر اعلیٰ وہاں عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے اور ان کی تیمارداری کے لیے حاضر ہوتے اور ان کے غم میں برابر کے شریک ہوتے. مگر پختونوں نے الٹا ان کی اس شرکت کو دادرسی دینے کی بجائے ان کو مورد الزام ٹھہرایا کہ آپ کی وجہ سے ہمارے صوبے میں دہشت گردی ہو رہی ہے اور آپ لوگوں نے پختونوں کا سودا کیا اور ڈالر لیے ہیں. آج تو ان کی تیسری ٹینور ہے کہ وہ حکومت سے باہر ہے, پھر بھی وہ ٹارگٹ ہو رہے ہیں, مگر خیبر پختونخوا میں جس کی حکومت ہے وہ ٹارگٹ نہیں ہو رہے. آج کس نے پختونوں کا سودا کیا ہے؟ آج جو آپریشن چل رہا ہے ان کا سودا اور ڈالر کس کو ملے ہیں؟ کیا یہ بھی عوامی نیشنل پارٹی اور پیپل پارٹی کو ملے ہیں یا جو آج برسر اقتدار ہے ان کو ملے ہوئے ہیں؟ میں خیبر پختونخوا کے عوام پختون بھائیوں سے ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ خدارا آپ اپنے اس سوچ پہ دوبارہ سوچ لے اور ریسرچ کر لیں کہ آپ کے صوبے میں کیا چل رہا ہے. آپ کا صوبہ پہلے کتنا مقروض تھا اور آج کتنا مقروض ہو گیا ہے. آپ کا خیبر پختونخوا کی حقوق کا جنگ کون لڑا ہے اور خیبر پختونخوا میں حکومت کون انجوائے کر رہا ہے؟ پختونوں کے غم میں کون شریک ہو رہا ہے اور پختون کی حکومت کو کون انجوائے کر رہا ہے؟ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ موجودہ حکومت خیبر پختونخوا کی عوام کی ہمدرد حکومت نہیں بلکہ کرپشن کا بازار سرگرم کیا ہے. اس کے باوجود بھی پختون قوم پاکستان تحریک انصاف کو فالو کرتے ہیں اور عمران خان کے فالوور ہیں. اگر ان میں تھوڑی سی بھی سمجھ بوجھ اور شعور ہوتا وہ کب کا اس کے خلاف بغاوت کا آواز بلند کر دیتے اور ان کے خلاف احتجاج کر لیتے. مگر افسوس کے ساتھ کہ ان کو ایک تو نہ نظر آتا ہے نہ ان کو سنائی دیتا ہے, اس کے باوجود کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو آنکھیں, کانے اور دماغ دیا ہے, وہ اس کو استعمال نہیں کرتے ہیں اور دوسری طرف دوسری پارٹیوں کو چور, ڈکیت اور کرپٹ کہتے ہیں. مگر ان کو پاکستان تحریک انصاف کی کرپشن نظر نہیں آتی. امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی. اگر پسند ہے تو لائک, شیئر اور اپنی کمیونٹی کے ساتھ شیئر کریں. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. دفتر پامان.